अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आयशाद व्लॉग्स। उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे, अपना अपने प्यारों का बहुत ख्याल रखे होंगे। जी, आई एम एक और नए ब्रांड न्यू एक्साइटिंग व्लॉग के साथ। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ डू गो क्लिक द सब्सक्राइब बटन, हिट द बेल आइकन, बी अ पार्ट ऑफ आवर फैमिली। थैंक यू सो मच जिन्होंने हमें न्यूली ज्वाइन किया है। जी तो फ्रेंड्स, आज हम आए हैं गाड़ी वॉश करवाने। और ज़ाहिर है जी, जब आप एक चीज़ को इस्तेमाल कर रहे हैं, एक चीज़ को यूज़ कर रहे हैं, वो चीज़ आपकी हेल्प कर रही है तो उसकी टेक केयर करना भी आपका फ़र्ज़ है। मैंने ये 2 मंथ्स का पास लिया हुआ होता है इनका। बेसिकली ये $70 का पास होता है फॉर 2 मंथ्स, विच इज़ लिटरली लाइक $1 सम सेंट्स पर डे। उसमें आप हर रोज़ गाड़ी वॉश करवाएं, आप 2 दिन बाद करवाएं, 4 दिन बाद करवाएं, वो आप डेली वॉश करवा सकते हैं, दिन में एक दफ़ा। और यहाँ पे इनके पास जो है बाय मैट क्लीनिंग की भी जो है ना पावर वॉश लगा हुआ है। फिर उसके बाद आपका अपने गाड़ी में हूवर मारना है, उसकी भी सहूलत मौजूद है। बड़ा ही कन्वीनियंट हो जाता है। लिटरली $1 क्या, $1 में तो आजकल कॉफ़ी भी नहीं मिलती है। आपकी गाड़ी क्लीन हो रही है, दैट्स मोर इम्पोर्टेंट। और आपकी गाड़ी इन एंड आउट क्लीन हो रही है सीरियसली। और ऐसे गाड़ी क्लीन करके जो है ना बड़ा ही सेटिस्फेक्शन मिलती है, बहुत ज़्यादा सेटिस्फेक्शन मिलती है। सो डेफिनेटली जी, अगर आप कनाडा में हैं तो ज़रूर, ये जगह जगह पे ऑब्वियसली डिफरेंट नामों से हैं, डिफरेंट ब्रांड्स के कार वॉशेस बने हुए हैं, लेकिन जो आपके घर के पास हो उससे ज़रूर अपनी गाड़ी जो है ना क्लीन करवाया करें। उस गाड़ी का भी हक है कि आप उस पर थोड़ी सी मेहनत ज़रूर करें। जब आप उसको इस्तेमाल कर रहे हैं ना तो उसका भी ख्याल रखना आपका फ़र्ज़ है। वो जैसे मैं आयत को कहती होती हूँ ना कि गाड़ी हंगरी होगी, अब इसमें पेट्रोल डालना है, तो गाड़ी को नाई नाई कराना भी हमारा काम है। सही बात है। तो ये देखें जी, आपसे बातें करते करते हमारी गाड़ी वॉश हो गई है। साफ़ गाड़ी से ना दुनिया भी बहुत प्यारी नज़र आती है आपको, क्योंकि जब चीज़ों पे धूल जमा हो जाती है ना तो विज़न क्लियर नहीं होता। इसलिए चीज़ों को और अपने दिलों को और अपनी आँखों को ज़रूर साफ़ रखा करें, बिकॉज़ ये चीज़ें जो है ना बहुत ज़रूरी है। समझ तो गए होंगे आप, हैं, जो हम आपको बता रहे हैं। देखा, साफ़ गाड़ी से शाम ढलने का मौसम भी जो है ना, जो नज़र आ रहा है वो कितना खूबसूरत लग रहा है। एक तो वेदर बहुत क्लियर था, और ये देखिए जी, आसमान पे ऐसे लग रहा है रंग बिखरे हुए हैं। बस ये अल्लाह ताला की कुदरत है, अल्लाह ताला का एहसान है कि उसने हमें साफ़ आबो हवा में जो है ना सांस लेने की हिम्मत ताकत दी हुई है। बिकॉज़ ये भी ज़िंदगी की बहुत बड़ी नेमत है। वो भी लोग हैं जिनको सांस लेने के लिए भी जो है ना ऑक्सीजन की ज़रूरत होती, आर्टिफिशियल ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है। दे कैन नॉट इवन ब्रीथ बाय देमसेल्व्स। तो बस ये अल्लाह ताला से हमेशा यही दुआ करनी चाहिए, मेरी भी हमेशा यही दुआ होती है कि अल्लाह ताला जो है ना चलते फिरते ही बस ले जाए, इंसान को किसी का मोहताज ना बनाए, और कोई ऐसी बीमारी ना दे कि इंसान जो है ना दुनिया की नेमतों से महरूम हो जाए। खैर जी, ये तो होगी साइड बातें। अब हम देंगे आपके कुछ सवालों के जवाब जो हमें बड़ी शिद्दत से लोग करते हैं। सबसे पहला सवाल मेरी एक बहन ने किया था, वो अपनी बेटी को यहाँ पे पढ़ाई के लिए भेजना चाह रही हैं। तो उन्होंने कहा था कि जी आप ज़रूर बताएं कि बेटी को भेजना चाहिए या नहीं भेजना चाहिए। तो उनके लिए मैं जितनी मेरी नॉलेज है उस हिसाब से मैं बताना चाहूँ तो मैं यही कहूँगी कि जी भेजें, ज़रूर भेजें। अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो वाई नॉट, लेकिन एटलीस्ट मास्टर्स लेवल की एजुकेशन के लिए भेजें। बिकॉज़ कॉलेज लेवल पे या डिप्लोमास करने के लिए उसमें अब कोई स्कोप नहीं रह गया कनाडा में। आप जब तक किसी मास्टर्स डिग्री के लिए नहीं आते हैं, कोई प्रॉपर यूनिवर्सिटी से डिग्री नहीं करते हैं, देयर आर नो चांसेस। इवन उसमें भी कोई, उन्होंने कहा कि कोई गारंटी नहीं है। बिकॉज़ आप स्टडी करने के लिए आ रहे हैं, ये आपकी चॉइस है, ठीक है। देयर इज़ नो गारंटी कि आपको आगे पीआर मिलती है नहीं मिलती, आपकी सिटीज़नशिप होती है नहीं होती, लेकिन
ایٹ لیسٹ انہوں نے یہ کہا ہے کہ اگر آپ ماسٹرز پروگرام میں آتے ہیں تو پھر دیر آر چانسز کہ آپ کو یہ سارے پروسیسز، آپ کو ورک پرمٹ مل جائے گا، آپ کو پی آر کے لیے آپ کے اسٹیپس لے سکتے ہیں آپ. لیکن اگر آپ آتے ہی کالج ڈپلومہ میں، پہلے لوگ آتے تھے، ہو بھی رہا تھا یہ ساری چیز، لیکن اب نہیں ہے پاسبل. اب انہوں نے منع کر دی ہے. اب مطلب چیزیں بہت اسٹرکٹ ہو گئی ہیں. میں نے ابھی ریسنٹلی کسی سے سنا ہے کہ جی سب سے جو لوگ آبویسلی ایز اے اسٹوڈنٹ ویزا اسٹڈی پہ آنا چاہتے ہیں، ان بقول ان کے کہ سب سے ایکسپینسو جو پڑھائی ہے نا اس ٹائم پہ وہ کینیڈا میں ہے ایز کمپیئر ٹو ادر کنٹریز. بیکاز یہاں پہ بہت ساری ریکوائرمنٹس ہیں. آبویسلی جب آپ اسٹڈی ویزا پہ آتے ہیں، میں تو آبویسلی نہیں آئی ہوں اس لیے مجھے اتنی انفارمیشن نہیں ہے، لیکن جی آئی سی اسٹیٹمنٹ چاہیے ہوتی ہے آپ کو، اور آپ کی بینک اسٹیٹمنٹ آپ کو اپنی ہوم کنٹری میں جہاں سے آپ اپلائی کر رہے ہیں وہ آپ کو چاہیے ہوتی ہے. سو یہ ساری جو رولز ریگولیشنز اور جو سارے لوازمات ہیں نا وہ آپ کو پورے کرنے پڑتے ہیں. اگر تو آپ افورڈ کر سکتے ہیں، اگر آپ اتنا یہ ساری چیزیں افورڈ کر سکتے ہیں تو وائی ناٹ، ویل اینڈ گڈ. اینڈ بٹ اسٹل ایون اف یو کین افورڈ، آئی ووڈ اسٹل سے کہ ایٹ لیسٹ جو بیٹی ہے وہ ماسٹرز لیول کی ایجوکیشن کے لیے آئے، اس سے کم پہ نہ آئے. کیونکہ ایٹ لیسٹ آپ کسی ماسٹرز لیول ہو گیا یا بیچلرز بھی ہو گیا، لیکن کسی پراپر یونیورسٹی میں ایڈمیشن ہو، کسی بھی کالج میں کوئی ڈپلومہ یا اس طرح کے کورسز میں آنے کے لیے مت کوشش کریں، کاز اس میں کوئی آگے اسکوپ نہیں ہے. کاز ابھی ریسنٹلی انہوں نے 2024 میں نا بہت ساری چینجز کی ہیں اسٹوڈنٹ ویزا کے لیے. سو ڈیفینیٹلی جی ان چیزوں پہ غور کریں، ان چیزوں کے بارے میں اسٹڈی کریں. سب سے اتھینٹک، سب سے بیسٹ انفارمیشن جو ہر ویزے کے لیے، چاہے آپ ورک پرمٹ پہ آنا چاہتے ہیں، چاہے آپ پی آر پہ آنا چاہتے ہیں، چاہے آپ ایکسپریس انٹری پہ آنا چاہتے ہیں، چاہے آپ ریفیوجی کلیم کرنا چاہتے ہیں، چاہے آپ اسٹڈی ویزا پہ آنا چاہتے ہیں، وزٹر ویزا اپلائی کرنا چاہتے ہیں. یہاں پہ پیرنٹس کا ایک ویزا ہوتا ہے جو کہ سپر ویزا کہلاتا ہے. اگر آپ یہاں پہ موجود اور اپنے پیرنٹس کا سپر ویزا اپلائی کرنا چاہتے ہیں، سو یا کینیڈین سٹیزن ہیں اور اپنی یا کینیڈین پی آر ہیں تو آپ اپنے پیرنٹس کا ویزا اپلائی کرنا چاہتے ہیں، ہر چیز کے لیے آپ کو انفارمیشن جو ہے نا ایک ہی اتھینٹک ویب سائٹ ہے، دیٹ از www.canada.ca. یہ ان کی اتھینٹک ویب سائٹ ہے. اس کے اوپر آپ جا کے ہر طرح کی لیٹسٹ نیوز، امیگریشن ریلیٹڈ لیٹسٹ نیوز کہ کیسے اپلائی کرنا ہے، کہاں اپلائی کرنا ہے، آپ کی کنٹری میں کون سے سینٹرز ہیں، کون سے میڈیکل، اوبیسلی آپ نے میڈیکل بھی کروانا ہوتا ہے، کیا کہتے ہیں، تھم پرنٹس کروانے ہوتے ہیں، فنگر پرنٹس بیسیکلی. سو وہ ساری چیزیں آپ کو جو ہے نا ساری انفارمیشن آپ کو canada.ca کی ویب سائٹ پہ مل جائے گی. سو ڈو وزٹ دیٹ ویب سائٹ اینڈ ڈو یور ریسرچ بفور ایون گوئنگ ٹو اینی کنسلٹنٹ. یو شوڈ بی نوئنگ کہ ہم کس چیز کے لیے اپلائی کر رہے ہیں اور کیا اپلائی کر رہے ہیں، بیکاز یہ چیزیں بہت ضروری ہیں. یہ آپ کی اپنی نو ہاؤ نا، آپ ایک کنسلٹنٹ کے پاس، وہ کہتے ہیں نا انے وہاں چلے جاؤ، تو وہ تو آپ کو اس کو تو پھر چانس مل جائے گا آپ کو لوٹنے کا. ٹھیک ہے، جب آپ اپنی انفارمیشن رکھتے ہیں نا کسی چیز کے بارے میں تو آپ کاؤنٹر کویشچنس کر سکتے ہیں، آپ اس کے بارے میں بات کر سکتے ہیں، آپ اس کے بارے میں انفارمیشن لے سکتے ہیں، آپ اس کو بتا سکتے ہیں کہ جی ہاں آپ یہ کہہ رہے ہیں، میں نے یہ پڑھا تھا، سو کیا یہ ٹھیک ہے یا وہ ٹھیک ہے. سو یہ چیزیں بہت ضروری ہیں. یو شوڈ ڈیفینیٹلی نو آل دیز تھنگس بفور ہینڈ. سو آئی ہوپ میری بہن کو کویشچن کا آنسر مل گیا ہوگا اور وہ سیٹسفائیڈ ہوں گی. تھینک یو سو مچ. اگر کسی کو بھی ایسے کویشچنس کی ضرورت ہے، کسی کو کچھ پوچھنا ہے تو ڈیفینیٹلی پوچھیں. جہاں تک میری نالج ہوگی میں ضرور بتانے کی کوشش کروں گی، لیکن اگر میں اس چیز کے بارے میں نہیں جانتی تو پھر میں کچھ نہیں بتا پاؤں گی. آئی ایم سو سوری فار دیٹ، بیکاز میں کوئی امیگریشن کنسلٹنٹ نہیں ہوں. آئی ایم جسٹ لیونگ ان کینیڈا ایز این آرڈنری پرسن. سو آئی ایم سو سوری ان ایڈوانس اگر میں آپ کے کسی سوال کا پراپر جواب نہ دے سکوں. خیر جی، یہ تھا ہمارا آج کا ولاگ. امید ہے آپ کو انفارمیشن پسند آئی ہوگی، تھوڑی سی آپ کی نالج میں ضرور اضافہ ہوا ہوگا میری باتوں کی وجہ سے. تو ہوا ہے یا نہیں ہوا، پھر بھی ہمیں اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، مجھے اور میری بیٹی کو. اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا. سبسکرائب کرنا بالکل مت بھولیں ایسی
انفارمیشنس کے لیے آپ ہمیں سبسکرائب کر کے رکھیں، اور کینیڈا کے مزے مزے کے ولاگس کے لیے آپ ہمیں سبسکرائب کریں. ٹیک کیئر، اللہ حافظ، خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں اور کسی کو دکھ نہ دیں.